الله أكبر الله أكبر. اس قبر کے عذاب سے بچنا ہے تو آؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے آپ کے سامنے میں پیش کیے دیتا ہوں. سب سے آسان طریقہ, یہ قرآن بڑی نعمت ہے. ان سورة من القرآن ما هي الا 30 آية. قرآن مجید کی ایک سورت ہے جس کی 30 آیات ہیں. سورة الملک اس کا نام ہے. جو اس کو پڑھ لیتا ہے, هي المانعة من عذاب القبر, یہ عذاب قبر سے محفوظ کروا دیتی ہے. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, شفعت لصاحبها وفی روایت خاصمت عن صاحبها حتی غفر له وفی روایت ثالثة حتی ادخلته الجنة. جو رات کو سوتے وقت سورۃ الملک پڑھ کے سوتا ہے, قیامت کا دن ہوگا, قبر کے عذاب سے بھی یہ بچائے گی اور حشر میں بھی سفارش کرے گی. سفارش ہی نہیں کرے گی جب تک جنت میں داخل نہیں کروا دے گی, سفارش چھوڑے گی نہیں. من قرأ حرفا من کتاب اللہ فله به حسنة والحسنة بعشر امثالها لا اقول الف لام ميم حرف بل الف حرف ولام حرف وميم حرف. جس سورۃ الملک پڑھ لیتا ہے 13,000 سے زائد نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں. قبر کے عذاب سے بھی بچا لیا جائے اور حشر کا دن ہوگا, اس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. اور قرآن کہتا ہے, یوم یفر المرء من اخیہ جائے. ماں باپ انکار کر دیں گے, بیٹے انکار کر دیں گے, بیوی کہے گی لست زوجی, تم میرے خامد نہیں ہو. آج ایک نیکی دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوگا. قیامت کو 13,000 سے زائد نیکیاں اس کے نام اعمال میں نظر آئیں گی اور یہ قیامت کو سفارش کرے گی. جب تک جنت میں داخل نہیں کروا دے گی, اپنی سفارش کو ختم نہیں کرے گی. تو کون ہے میرا بھائی جو وعدہ کرتا ہے کہ انشاءاللہ, توفیق تو اللہ نے دینی ہے نا, کون ہے جو انشاءاللہ آج سے سورۃ الملک پڑھ کے سویا کرے گا؟ اللہ آپ کو عزت دے, اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی رحمت و برکتوں سے نوازے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ما عمل ابن آدم انجا له من عذاب اللہ من ذکر اللہ. اللہ کا ذکر انسان کو عذاب قبر سے بچائے گا. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, میں نے اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, قلت من نجا, نجات کس میں ہے؟ فرمایا, لا يزال لسانك رطبا من ذکر اللہ, اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھنا, یہ نجات ہی نجات ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اور یاد رکھنا, انسان اپنی زبان سے خود پوچھ سکتا ہے کہ اس کو اللہ کے ساتھ محبت کتنی ہے. اگر دنیا کے تذکرے 24 گھنٹوں میں زیادہ ہوتے ہیں تو پتہ چلا اس کی دنیا سے محبت خالص ہے. اور جس کی زبان پہ اللہ کا نام زیادہ آتا ہے, اسی کی محبت اللہ کے ساتھ خالص ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا بھی سکھائی ہے, اللہم رب جبرائیل ومیکائیل ورب اسرافیل اعوذ بك من النار ومن عذاب القبر. اے جبریل امین, اسرافیل اور میکائیل کے خالق و مالک, میں تیری پناہ میں آتا ہوں, تو مجھے عذاب قبر سے محفوظ فرمانا اور آگ کے عذاب سے محفوظ فرمانا. اللہ رب العزت اس کو آگ کے عذاب سے اور عذاب قبر سے محفوظ فرما دیتے ہیں.